نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. خوشی اور غم جب بھی اکٹھے آتے ہیں، خوشی دب جاتی ہے، غم غالب آ جاتا ہے. مثال کے طور پر کسی کی شادی ہو اور وہ شادی کی خوشی کے اندر مستانہ ہو رہا ہو اور اچانک اس کا بھائی جو شادی کا ساز و سامان خریدنے کے لیے بازار گیا ہوا ایکسیڈنٹ ہو جائے اور وہ شادی کے لڈو لانے کی بجائے اس کی اپنی لاش تختے پہ رکھی ہوئی گھر میں آ جائے، تو شادی کا فنکشن صفے ماتم کے اندر تبدیل ہو جائے گا، خوشی ختم ہو جائے گی، غم غالب ہو جائے گا. یہ اصول ہے. کتنے ہی ہم نے منظر دیکھے ہیں، شادی کے دن دلہا دلہن کی طرف سے کوئی بھی غم ہو جائے اس کو پوسٹ پون کر دیتے ہیں، تبدیل کر دیتے ہیں. اول تو یہ بات ہی غلط ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 12 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. حقیقت میں صحیح تاریخ کے مطابق اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 9 ربیع الاول کو پیدا ہوئے. مان بھی لیا جائے کہ اللہ کے پیارے حبیب 12 کو پیدا ہوئے، تو یہ بھی تو ایک تلخ حقیقت ہے کہ اللہ کے پیارے حبیب 12 ربیع الاول کو فوت ہوئے. اس میں تو کوئی اختلاف نہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی وفات 12 ربیع الاول کو ہوئی. مدینے کے اندر تاریخ ترین دن اس دن کو گنا جاتا ہے جس دن سرزمین مدینہ سے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس زمین کے پیٹ میں دفن ہو جاتے ہیں. آئیے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زندگی کے آخری ایام کو پڑھتے ہیں، آخری ایام کو دیکھتے ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ عظیم ہستی ہے جن سے کائنات کی ہر چیز محبت کرتی ہے، کائنات کی ہر چیز. حدیث میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد نبوی کے اندر کھجور کے ایک تنے سے ٹیک لگا کر خطبہ ارشاد فرمایا کرتے تھے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے لیے ایک منبر نہ بنانا ہے؟ منبر بنایا جاتا ہے، اللہ کے نبی کھجور کے اس تنے کو چھوڑ کر منبر پہ چڑھتے ہیں، کھجور کا تنا صحابہ فرماتے ہیں ایسے بلک بلک کر روتا ہے جیسے بچہ رویا کرتا ہے. آقا منبر سے نیچے اترتے ہیں، کھجور کے تنے کو دلاسا دیتے ہیں اور فرماتے ہیں اگر میں اسے چپ نہ کرواتا یہ کھجور کا تنا قیامت تک روتا ہی رہتا. یہ تو ایک لکڑی کی محبت ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے. ہم زیادہ حقدار ہیں اپنے پیارے حبیب جناب محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کریں. نبی کی وفات مسلمانوں کے لیے بہت بڑی آزمائش، بہت بڑے غم اور دکھ کی خبر تھی. بلال رضی اللہ عنہ وارضا نبی کی وفات کے بعد جب تک آپ دفن نہیں ہوئے آذان مسجد نبوی میں دیتے رہے، اور جب بلال کہتے اشہد ان محمد رسول اللہ پوری مسجد رونے کی آواز سے گونج اٹھتی. اور جب اللہ کے نبی دفن ہو گئے بلال نے مسجد نبوی میں آذان دینے سے انکار کر دیا. نبی کی وفات کے بعد فتنوں کے دروازے کھلے، شر اور فساد کے دروازے کھلے. امام حاکم رحمہ اللہ
ابن عمر رضی اللہ عنہما سے روایت کرتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں اپنی امت پر اپنے بعد ایسے فتنوں سے ڈرتا ہوں جو اندھیری رات کی طرح پھیلے ہوئے ہوں گے۔ انسان صبح کو مومن ہوگا، رات کو کافر ہوگا، رات کو مومن ہوگا، صبح کو کافر ہوگا۔ انسان تھوڑی سی قیمت کے بدلے اپنے دین اور ایمان کو بیچ ڈالے گا، تھوڑے سے مال کے بدلے قرآن و حدیث پہ چھریاں چلا دی جائیں گی، قرآن و حدیث کے خلاف فیصلے دے دیے جائیں گے۔ علامہ البانی رحمہ اللہ اس حدیث کو صحیح کہتے ہیں۔ محمد بن اسحاق نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا منظر یوں بیان کیا، عرب مرتد ہو گئے، یہود و نصارا نے خوشی منائی، منافقین کھل کر سامنے آ گئے، مسلمانوں کا نبی کی وفات کے بعد یہ حال ہو گیا جیسے بکریوں کا ریوڑ، جس کا والی وارث مر جائے وہ بکریاں بکھر جایا کرتی ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات سے وحی کا سلسلہ ختم ہو گیا، اور یہ حقیقت قرآن حکیم نے پہلے ہی بیان کر دی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بشر ہے، سابقہ انبیاء کی طرح آپ بھی انسان ہیں، اور جیسے باقی نبیوں پر موت آئی ہے آپ نے بھی مرنا ہے۔ قرآن حکیم میں مالک اس حقیقت کا اعلان یوں کرتا ہے، انک میت وانہم میتون، اے نبی آپ نے مرنا ہے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں نبی کو مرا ہوا کہنا، مردہ کہنا توہین ہے رسول اللہ کی، تو بتاؤ قرآن کی یہ آیت رسول کی توہین کر رہی ہے؟ نعوذ باللہ، قرآن میرے نبی کی شان بیان کرنے کے لیے آیا، یہ توہین نہیں بلکہ یہ حقیقت ہے، مخلوق مرا کرتی ہے اور خالق پہ موت نہیں آیا کرتی۔ مالک نے یہ اعلان کر دیا تھا، انک میت وانہم میتون، اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے بھی مرنا ہے، اور آپ کے علاوہ جتنے دنیا کے اندر جو پیدا ہوئے ہیں وہ مرنے کے لیے پیدا ہوئے ہیں۔ دوسرا مقام سنیے، وما جعلنا لبشر من قبلک الخلد، ہم نے آج تک کسی بشر کے لیے اس دنیا میں ہمیشگی دی ہی نہیں ہے، کسی بشر کو ہمیشہ کی زندگی نہیں ملی۔ افئن مت فہم الخالدون، اگر آپ مر جاؤ گے تو کیا یہ دنیا والے یہیں پر باقی رہیں گے، یہ ہمیشہ کی زندگی پائیں گے؟ نہیں، موت آپ پر بھی آنی ہے اور موت ساری دنیا پر آنی ہے۔ تیسرا مقام پہ قرآن حکیم کی آیات پہ غور کیجئے، وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات او قتل، لوگوں محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے ایک رسول ہیں، ان سے پہلے بھی رسول آئے اور گئے، آدم آئے گئے، موسیٰ آئے اور گئے، عیسیٰ پیدا ہوئے اور فوت ہوئے ہوں گے۔ رسول اللہ فرماتے ہیں قیامت سے پہلے عیسیٰ ابن مریم دنیا پہ نزول کریں گے، 40 سال حکومت کریں گے اور پھر ان کو موت آئے گی۔ اللہ کے پیارے حبیب، وما محمد الا رسول، یہ بھی تو ایک رسول ہے باقی رسولوں کی طرح، اگر یہ مر جائیں، او قتلا، اگر قتل کر دیے جائیں، شہید ہو جائیں، کیا تم اپنی ایڑیوں پہ دین اسلام سے پھر جاؤ گے؟ ومن ينقلب على عقبيه، اور جو اس دین سے پھرے گا، فلن يضر الله شيئا، وہ اللہ کو کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا۔ قرآن حکیم اس حقیقت کو ایک اور مقام پہ یوں بیان کرتا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر زی روح نے موت کے ذائقے کو ضرور چکھنا ہے، یہ حقیقت قرآن حکیم نے بیان کر دی۔ حضرت جابر روایت فرماتے ہیں، جس طرح قرآن نے اس حقیقت سے پردے اٹھائے کہ نبی نے مرنا ہے، نبی کی موت کا دن آنا ہے، اسی طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی وفات کے متعلق بھی گفتگو کی۔ حضرت جابر روایت فرماتے ہیں، حجۃ الوداع کا موقع ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے، خذوا عنی مناسککم، حج کرنے کے طریقے مجھ سے سیکھ لو،
حج کرنے کے طریقے مجھ سے سیکھ لو، ہو سکتا ہے اس سال کے بعد، اس میدان کے بعد میری اور تمہاری اگلے سال ملاقات ہی نہ ہو سکے۔ یہ اللہ کے نبی طلا دے رہے ہیں اپنی وفات کی۔ اس حدیث میں اشارہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی موت کا، اور اللہ کے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ کو یمن کی طرف بھیجتے ہیں۔ معاذ سوار ہیں، اللہ کے نبی پیدل چل رہے ہیں، اور کہتے ہیں معاذ ہو سکتا ہے ہماری آج کی ملاقات کے بعد دوبارہ پھر کبھی زندگی میں ملاقات نہ ہو۔ معاذ ہو سکتا ہے تو یمن سے جب واپس آئے میری ملاقات کی بجائے تو میری قبر کے پاس سے گزرے۔ یہ حدیثیں بھی بتا رہی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بشر ہیں باقی انبیاء کی طرح، اور آپ پر بھی موت کا دن، موت کا وعدہ آنے والا ہے۔ حضرت معاذ اللہ کے نبی کی یہ بات سن کے روتے ہیں، اور نبی کی وفات کی نشانیوں میں سے ایک نشانی مکہ کا فتح ہو جانا، لوگوں کا کثرت سے اسلام میں داخل ہونا، قرآن حکیم کی اس آیت کا نزول ہونا، الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، آج میں نے تم پر دین پورا کر دیا، اپنی نعمت کا اتمام کر دیا، اپنی رضا کو، اسلام کو اپنی رضا قرار دے دیا۔ یہ آیت اترتی ہے، ابو بکر رونے لگ جاتے ہیں۔ یہ آیت اشارہ دیتی ہے کہ اللہ کے نبی کی ذمہ داری پوری ہو گئی، اب اللہ کے نبی اس دنیا سے روانہ ہونے والے ہیں۔ قرآن حکیم ایام تشریق کے اندر یہ آیت نازل ہوتی ہے، اذا جاء نصر اللہ والفتح ورأیت الناس يدخلون في دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفره انه كان توابا۔ لوگ کثرت سے افواجا، لشکر کے لشکر اسلام میں داخل ہو رہے ہیں، اب آپ اپنے رب کی تسبیحات بیان کریں، اللہ سے استغفار کریں۔ معنی کیا ہے؟ آپ نے وہ مقصد پورا کر دیا ہے، آپ نے وہ رسالت کا پیغام پہنچا دیا ہے، اب لوگ مسلمان ہو رہے ہیں، اور نبی اس دنیا سے اگلے جہان جانے کی تیاری کر رہے ہیں۔ یہ سورت اطلاع دیتی ہے کہ اللہ کے نبی کی اس کے رب سے ملاقات کا موعد، وقت قریب آ چکا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ کی قسم، اس کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، ایک دن آئے گا دنیا والو تم اپنے رسول محمد کو اپنے درمیان نہ پاؤ گے، ایک دن آئے گا تمہارا نبی تمہاری مجلسوں میں نہ ہوگا، اور اس وقت تمہیں مجھے دیکھ لینا اپنے مال و جان سے زیادہ عزیز ہوگا، تم میری زیارت کو مال و جان سے زیادہ پیارا سمجھو گے، لیکن وہ وقت آنے والا ہے جب میں تمہارے اندر نہیں ہوں گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے آخری ایام میں اللہ کے نبی احد کے شہداء کے پاس جاتے ہیں، ان کی قبروں پہ کھڑے ہوتے ہیں، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، استغفار کرتے ہیں، جیسے اس دنیا سے اب جانے کی تیاری ہے۔ ایک رات کو اپنے غلام کو اٹھاتے ہیں اور اسے کہتے ہیں، مجھے بقی قبرستان کے مردوں کے لیے دعا کا حکم ہوا ہے، ان کے لیے دعائیں کرتے ہیں، اور پھر کہتے ہیں مجھے اللہ نے اختیار دیا ہے، چاہے دنیا کو، دنیا کے خزانوں کو، دنیا میں ہمیشہ رہنے کو پسند کر لوں، چاہے اپنے اللہ کی ملاقات کو اور جنت میں رہنے کو ہمیشہ کے لیے پسند کر لوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام کہتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ دنیا میں ہمارے ساتھ ہمیشہ رہنے کو اور جنت کو پسند کر لو۔ اللہ کے نبی فرماتے ہیں، نہیں، میں نے تو اپنے رب کی ملاقات کو اور جنت کو ہمیشہ کے لیے پسند کر لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر منگاتے ہیں، منبر پہ بیٹھ کے خطبہ دیتے ہیں اور کہتے ہیں، مجھے
میں یہاں پر بیٹھے ہوئے اپنے حوض کو دیکھ رہا ہوں، مجھے زمین کی ساری چابیے، زمین کے خزانوں کی چابیے اللہ نے عطا کر دی ہے. اللہ کی قسم اے میرے صحابہ، میں تم سے شرک کے بارے میں نہیں ڈرتا کہ میرے صحابہ کرام شرک کے اندر داخل ہو جائیں گے. ہاں ڈرتا اس بات سے ہوں کہ دنیا کا فتنہ، دنیا سے تم پہ ڈر لگتا ہے، کہیں تم دنیا کے چکر میں اس کے پیچھے نہ لگ جاؤ اور پھر ویسے ہلاک ہو جاؤ جیسے پہلی قومیں ہلاک ہو گئی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں اپنے اصحاب کو اشارے دے رہے ہیں، اپنی جدائی کے بارے میں بتا رہے ہیں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت عائشہ کے حجرے میں آتے ہیں، بقی قبرستان میں دعائیں کرنے کے بعد اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سر مبارک میں درد ہوتا ہے. حجرے میں آتے ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا، ان کے سر میں بھی درد ہے. اللہ کے نبی فرماتے ہیں وارأسا، عائشہ کہتی ہے وارأسا، اللہ کے نبی کہتے ہیں نہیں عائشہ بل وارأسا، بلکہ میرے سر کے اندر شدید درد ہے. یہاں سے اللہ کے نبی کی آخری بیماری کا آغاز ہوتا ہے، وہ بیماری جس کے بعد میرے نبی کو شفا نہیں ملی بلکہ نبی اس دنیا کو چھوڑ کر اپنے اللہ کی جنتوں کی طرف روانہ ہو گئے. حضرت عائشہ کا دل رکھنے کے لیے کہتے ہیں عائشہ تجھے کیا ہے، اگر تو میرے پہلے مر بھی جائے میں تجھے کفناؤں گا، میں نہلاؤں گا، میں تیرا جنازہ پڑھوں گا. عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں اگر میرے اختیار میں ہو تو اللہ کے نبی میں مر جاؤں. یہاں سے اس مسئلے کا بھی رد ثابت ہوتا ہے جو ہمارے معاشرے کے اندر، کہ ادھر بیوی مرتی ہے خاوند کو اس کا منہ بھی دیکھنے نہیں دیتے، کہتے ہیں نکاح ٹوٹ گیا ہے، اب نہ وہ اسے دیکھ سکتا ہے نہ اس کی شکل دیکھ سکتا ہے. اللہ کے نبی تو اپنے بیوی سے کہہ رہے ہیں کہ اگر کیا ہوا اگر تو میری زندگی میں مر جائے گی، میں تجھے غسل دوں گا، میں تجھے کفن دوں گا، میں تیرا جنازہ پڑھوں گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیماری 13 یا 14 دن تک رہتی ہے اور اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام ایک ایک بیوی سے سوال کرتے ہیں میری باری کہاں ہے، میں کس کے گھر میں ہوں، میں کس کے گھر میں ہوں. تمام بیویے، تمام اللہ کے نبی کی ازواج مطہرات آپ کو خوشی سے اجازت دیتی ہیں کہ آپ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر میں قیام کر لیں. اور یہ بات دلیل ہے کہ اللہ کے نبی کو کائنات میں تمام مخلوق کے اندر سب سے زیادہ محبت عائشہ سے تھی رضی اللہ تعالی عنہا. جتنی محبت اللہ کے نبی کو عائشہ سے تھی اتنی کسی اور سے، اسی لیے سوال کرنے والے کو کہا تھا کہ مجھے سب سے زیادہ محبت عائشہ سے ہے. سائل کہتا تھا مردوں میں کس سے ہے، کہا عائشہ کے باپ سے ہے. حضرت عائشہ کو کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ عائشہ ہر نبی کو اللہ نے اختیار دیا ہے، چاہے دنیا میں رہے چاہے جنت میں اللہ کی ملاقات کے لیے آ جائے، جنت کے مہمان بن جائے. حضرت عائشہ کہتی ہیں اللہ کے نبی پھر آپ ہمیں اور دنیا میں رہنے کو پسند فرما لو. کہا نہیں، بلکہ میں اپنے اللہ کی ملاقات کو پسند کرتا ہوں، میں جنت میں جانے کو پسند کرتا ہوں. بل الرفیق الاعلی، اب تو اس اللہ کی ملاقات کو جی چاہتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بیماری بڑا شدید حملہ کرتی ہے. آپ کی درجات کی بلندی کے لیے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں میں جب اللہ کے نبی کی بیماری کو دیکھتی میں یہ سمجھا کرتی تھی کہ موت کی تکلیف برے آدمی پر ہوتی ہے. میں نے جب اپنے رسول کی بیماری کی اور موت کے آخری لمحات کو دیکھا میں یہ کہنا چھوڑ گئی اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر بیماری عام انسانوں کی نسبت زیادہ آتی، زیادہ شدت سے آتی. ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ورضا انصار کی ایک جماعت کے پاس سے گزرے، انصاری صحابہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی مجلس کو، آپ کی محفلوں کو یاد کر کے رو رہے. ابو بکر آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، آ کر اطلاع دی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انصار آپ کو یاد کر کے رو رہے ہیں، آپ کی مجلس کے تذکرے کر کے رو رہے ہیں، آپ کی مجلس کو یاد کر کے رو رہے ہیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
حضرت علی اور حضرت فضل کے کندھوں پہ سہارا لے کر انصار کی مجلس والوں کو بلاتے ہیں، مسجد نبوی میں آتے ہیں، منبر منگاتے ہیں، منبر پہ بیٹھتے ہیں اور آخری مرتبہ پھر منبر پر اللہ کے نبی بیٹھے. اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ منبر پہ بیٹھنا نصیب نہ ہوا. لوگوں نے اپنے نبی کو دیکھا، نبی نے اپنے صحابہ کو دیکھا، بیمار نبی، بیماریوں کے اندر گھرا ہوا رسول، علی اور فضل کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کر اللہ کے نبی جا رہے اور اللہ کے نبی کی پاؤں کی انگلیاں مڑی ہوئی زمین پہ گھسڑتی ہوئی جا رہی. اللہ کے نبی بیماری سے اتنے کمزور ہو گئے کہ اپنے قدموں کے بل پر چل بھی نہیں سکتے. نبی اپنے صحابہ کو دیکھ رہے، صحابہ اپنے نبی کو دیکھ رہے اور مسجد نبوی رونے کی آواز سے گونج رہی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مخاطب کر کے حقوق لوٹاتے ہیں، سب سے پہلے اپنی جان کو پیش کرتے ہیں. کہتے ہیں لوگوں، اگر میں نے کسی کا مال چھینا ہے تو میرا مال چھین لو، میں اپنا مال دے کر اسے راضی کرتا ہوں. میں نے کسی کا مال لیا ہے تو مجھ سے مال لے لو، میں نے کسی پر زیادتی کی ہے تو آؤ آج میرا جسم حاضر ہے، میرے جسم پہ مار کے بدلہ پورا کر لو. من كان له على اخيه مظلمه في ماله او عرضه، اگر کسی نے کسی بھائی کا مال چھینا ہے، اگر کسی نے کسی کی عزت پہ ہاتھ ڈالا ہے، کسی کو نقصان پہنچایا ہے، وہ دنیا میں اپنا سودا اسے صاف کر لے اس دن کے آنے سے پہلے جس دن نہ کسی کے پاس مال ہوگا نہ درہم اور دینار ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے پہلے اپنی جان کو پیش کرتے ہیں. اگر میں نے کسی کا مال لیا ہے تو میرا مال لے لو، میں نے کسی کو مارا ہے تو مجھے مار کے حساب برابر کر لو، قیامت کے دن مجھے نہ پکڑنا. صحابہ کی چیخیں بلند ہو رہی. حضرت عکاشہ کھڑے ہوتے ہیں، کہتے ہیں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام بدر کے میدان کے اندر صفے بناتے ہوئے آپ نے میرے پیٹ پر چھڑی ماری تھی، میرا بھی دل چاہتا ہے میں آج چھڑی مار کے حساب برابر کر لوں. صحابہ جو پہلے ہی اپنے نبی کی بیماری کے غم کے اندر پگھلے ہوئے، عکاشہ کی یہ بات سن کر چیختے ہیں، ان کے رونے کی آواز اور بلند ہو جاتی ہے، غضبناک آنکھوں سے عکاشہ کو دیکھتے ہیں کہ یہ کیا کہہ رہا ہے. حضرت علی کھڑے ہو کر کہتے ہیں انا فی القصاص، اے عکاشہ بدلہ لینا ہے تو آ محمد کی بجائے مجھے مار کر حساب برابر کر لے، میں اپنے نبی کی جگہ پر بدلہ دینے کے لیے تیار ہوں. آپ کہتے ہیں نہیں علی، بدلہ میں دوں گا، میں نے مارا تھا بدلہ میں دوں گا. عکاشہ کے ہاتھ میں چھڑی دی جاتی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ پہ کپڑا ہے آپ اٹھا لیتے ہیں. عکاشہ آگے بڑھتے ہیں، چھڑی کو توڑتے ہوئے زمین پہ پھینکتے ہیں اور دوڑتے ہوئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے جسم سے چمٹ جاتے ہیں، چومتے ہیں اللہ کے نبی کے پیٹ کو. کہتے ہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میرے جی میں یہ آیا آخری لمحات ہے، پتہ نہیں زندگی میں پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے نہیں، آخری لمحات میں میں آپ کے پیارے جسم کے ساتھ اپنے چہرے کو ہی مل لوں، ہو سکتا ہے اللہ میرے گناہوں کو معاف کر کے جنت دے دے. جسمی کا فدا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی میرا جسم آپ پہ قربان، میرے ماں باپ آپ پہ قربان، میں نے تو یہی لا اس لیے کیا ہے کہ میں آپ کے جسم مبارک کو چوم لوں. آپ اپنے منبر سے آخری وصیت کرتے ہیں، سنیے رسول اللہ کی وصیت، فرماتے ہیں انصاریوں کا خیال رکھنا، پھر امت کو یہود و نصارہ کے فتنے سے ڈراتے، فرماتے الا لعنت اللہ علی الیہود والنصارہ، خبردار اللہ کی لعنت ہو یہودیوں پر، اللہ کی لعنت ہو عیسائیوں پر. اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، عیسائیوں پہ لعنت کیوں ہو، یہودیوں پہ لعنت کیوں ہو کہ یہود و نصارہ نے اولیاء کے دربار بنائے، قبروں پہ مسجدیں بنائی، قبروں کو پوجا، قبروں پہ سجدے، قبروں پہ طواف، قبروں پہ رکوع، قبروں پہ نذرانے، قبروں پہ نیازیں، قبروں پہ ذبح، قبروں پہ چادریں. اتخذوا قبور انبیائہم مساجدا، نبی فوت ہو رہے، نبی کی زندگی کے آخری لمحات اور یہودیوں پہ لعنت کر رہے کہ یہودیوں نے قبروں پر مسجدیں بنا کر اپنے بزرگوں کی قبروں کی پوجا شروع کر دی. سناؤ
جشن عید میلاد النبی منانے والوں کو سناؤ، قبروں پہ قبے بنانے والوں کو، قبروں پہ سجدے کرنے والوں کو، قبروں کا طواف کرنے والوں کو، قبروں پہ چادر چڑھانے والوں کو، مردوں کو پکارنے والوں کو، تمہارا نبی تو آخری لمحات میں بھی ان عمل کرنے والوں پر لعنت کر کے گئے۔ یہود و نصارہ کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وصیت کرتے ہوئے کہا، اخرج الیہود والنصارہ من جزیرۃ العرب، ان مشرکوں کو جزیرہ عرب کو ان سے پاک کر ڈالو، ان کو نکال دو۔ نبی کے منبر پہ آخری وصیت ہے، نبی کی زندگی کے آخری لمحات، آخری مرہ، آخری مرتبہ منبر پہ بیٹھ کے آخری الفاظ کیا کہہ رہے؟ الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، نماز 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 کا خیال کرنا۔ سوچئے، اللہ کے لیے سوچئے، کیا ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وصیت کو ضائع کر دیا یا سنبھال رکھا؟ اپنے صحابہ کو اپنی قبر کے بارے میں منع کرتے ہیں، میری قبر پہ میلے نہ لگانا، میری قبر کو بت نہ بنانا، اور جو قبروں کو بت بناتے ہیں ان پہ لعنت کرتے ہیں۔ یہ نبی کی وصیت ہے، اور جائیے ہمارے معاشرے پہ نگاہ دوڑائیے، ہر گلی کے اندر دربار ہے، ہر گلی کے اندر قبا ہے، ہر گلی کے اندر کوئی نہ کوئی سرکار بیٹھی ہے جس کی قبر کو پوجا جا رہا ہے۔ رسول تو یہ عمل کرنے والوں پہ لعنت کیا کرتے تھے۔ السلام، نماز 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 آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اے محمد کی امت، غور کیجئے، ہم نے اس وصیت کو ضائع کر دیا یا سنبھال رکھا؟ کتنے ہیں فجر کی نماز مسجد میں جماعت سے نصیب نہیں ہوتی، کتنے ہیں عشاء کی نماز جماعت سے نصیب نہیں ہوتی، ظہر کی نماز پہ چھٹی ہوتی ہے، یہی ٹائم کھانا کھانے کا ہے، یہی ٹائم نماز کا ہے، کتنے ہیں جو جماعت سے نماز پڑھتے ہیں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر سے اترتے ہیں اور پھر دوبارہ نبی کو اپنی زندگی میں دوبارہ اس منبر پہ بیٹھنا نصیب نہیں ہوتا، بیماری میں اضافہ ہوتا ہے۔ سوموار کے دن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی روح مبارک کو قبض کر لیا جاتا ہے۔ فجر کی نماز پہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کا حجرے کا پردہ ہٹاتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اصحاب کرام جماعت سے نماز پڑھ رہے، اللہ کے نبی ان کو دیکھ کے مسکراتے ہیں، اور نبی کیوں نہ مسکرائے، نبی کیوں نہ مسکرائے کہ نبی کے شاگردوں میں سے کوئی ایک بھی ایسا نہ تھا جو فجر کی نماز میں اپنے گھر میں سو رہا ہو، سارے مسجد میں حاضر نماز پڑھ رہے۔ اللہ کے نبی اپنے اس باغ کو دیکھ کر، اس لہلہاتی ہوئی فصل کو دیکھ کر مسکرا رہے۔ ان ظالموں کو کہو، نبی تو آخری لمحات کے اندر اپنے ان صحابہ کی جماعت کو دیکھ کے مسکراتے ہیں، اور تم کتنا بڑا کفر بولتے ہو کہ ارتد الناس بعد النبی الا ثلاثہ، کہ نبی کے مرتے ہی سارے کافر ہو گئے تھے، صرف تین مسلمان بچے تھے، اور نبی اپنی جماعت کو دیکھ کر خوش ہو رہے۔ ابو بکر رضی اللہ عنہ ورضا اپنے قدموں پر پیچھے ہٹتے ہیں، پیچھے ہٹنا چاہتے ہیں کہ اللہ کے نبی شاید نماز پڑھنے کے لیے آ رہے، آپ ہاتھ سے اشارہ کر کے ابو بکر کو کہتے ہیں نماز جاری رکھو، اور حجرے کا پردہ گرا دیتے ہیں۔ یاد کر لیجئے، آج فجر کی نماز مسجد خالی، آج فجر کی نماز کمرے آباد، بستر آباد، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت، آپ کے عمل، آپ کی وصیت کو کس کس نے سنبھالا ہے؟ ہر کہنے والا، ہر سننے والا اپنے گریبان میں ڈال کے سوچ لے۔ منہ بیماری پہ اضافہ ہوتا ہے، حضرت فاطمہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتی ہیں، اپنے باپ کو تکلیف میں دیکھتی ہیں، اور فاطمہ بنت محمد آواز لگاتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا، وہ کر بابا تھا ہے میرے باپ کی بیماری، وہ کر بابا تھا میرے بابا پر بیماری کتنی شدید ہے، میرے بابا کو تکلیف کتنی زیادہ ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں لا کرب علی ابیک بعد اليوم، اے میری بیٹی، آج کے بعد تیرے بابا کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی، لا کرب علی ابیک بعد اليوم،
یہ تیرے بابا کی زندگی میں آخری تکلیف ہے، اس کے بعد اس کا مقدر جنتیں ہیں، پھر تکلیف۔ فاطمہ کو قریب کرتے ہیں، فاطمہ کان لگاتی ہے، رونے لگ جاتی ہے، پھر دوبارہ قریب کرتے ہیں، پھر کچھ کہتے ہیں، ہنسنے لگ جاتی ہے۔ عائشہ پوچھتی ہے، فاطمہ روئی کیوں تھی، ہنسی کیوں ہے؟ کہتی ہے، سنیے، سن کر عقیدوں کو بدلیے، مولویوں کی بکواسات کو فاطمہ کے قول سے تول کر جو صحیح ہے اسے سینے سے لگا لیجئے، اور جو غلط ہے اس کو دیوار میں دے ماریے۔ فاطمہ کہتی ہے، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہما، میرے بابا نے مجھے قریب کر کے کہا تھا، فاطمہ میری موت کا وقت آ رہا ہے اور اب میری جانے کی تیاری ہے۔ میں اپنے بابا کی موت کے غم کے جملے سن کر رونے لگ گئی۔ پوچھئے احمد رضا خان بریلوی کے ماننے والوں سے، مولانا احمد رضا، مولوی احمد رضا اپنی کتاب ملفوظات کے اندر لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک لمحے کے لیے مرتے ہیں اور پھر آپ کو دوبارہ زندہ کر دیا جاتا ہے۔ قبر میں آپ کی زندگی دنیا والی زندگی ہے، حصی زندگی ہے، اور صرف یہی نہیں، آپ کی قبر میں آپ کی بیویوں کو پیش کیا جاتا ہے جس سے آپ رات کو شباشی کرتے ہیں۔ آئی فاطمہ روئی کیوں؟ فاطمہ 6 مہینے زندہ رہی پھر مسکرائی نہیں، کیوں؟ اس لیے کہ یہ عقیدے بعد کے ظالموں نے گھڑے۔ حقیقت یہ ہے، فاطمہ کو بابا نے بتایا تھا، بیٹا میرے موت کا وعدہ قریب آ چکا، اور دوبارہ اس لیے ہنسی کہ اللہ کے نبی نے کہا تھا، فاطمہ جنت میں سب سے پہلے میری تو آ کر ملاقات کرنے والی ہوگی، سب سے پہلی ملاقات میری اور تمہاری ہوگی۔ پھر حسن حسین کو بلایا، ان کو پیار کیا۔ پوچھئے ان ظالموں سے جو کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے بڑا حق خلافت کا علی حسن حسین کا تھا، جب نانا حسن و حسین کو چوم رہا تھا، حسن و حسین نے کیوں نہیں کہا، نانا مرتے مرتے ہماری خلافت کا اعلان تو کر کے مرو، حکومت تو ہمیں دے کر مرو، بہت بیماری ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں، مرو ابا بکر، ابو بکر سے کہو محمد کے مصلے پہ چڑھے، نماز پڑھائے۔ فاطمہ عائشہ کہتی ہے، بابا آقا، فاطمہ کے بابا، میرا بابا ابو بکر نرم دل کا ہے، عمر سے کہو وہ نماز پڑھا دے۔ آپ کہتے ہیں، ابو بکر سے کہو نماز پڑھائے۔ عائشہ پھر کہتی ہے، نبی پھر یہی جواب دیتے ہیں، اور آخر میں کہتے ہیں، نہ اللہ راضی ہوتا ہے، نہ رسول اللہ راضی ہوتا ہے، نہ مومنین راضی ہوتے ہیں، جس جماعت میں ابو بکر ہو مصلے پہ کوئی اور چڑھ جائے۔ جاؤ ابو بکر سے کہو نماز پڑھے، نماز پڑھائے، جماعت کروائے۔ اگر خلافت حق علی کا تھا رسول کے بعد، تو پھر اس وقت علی بھی موجود تھے، حسن بھی تھے، حسین بھی تھے، عباس بھی تھے، عقیل بھی تھے، سارے تھے۔ سب نے مل کر کیوں نہیں کہا، اے آقا ہمارے جیتے جی اپنی گدی پر ابو بکر کو کیوں بٹھا رہے ہو؟ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام حسنین کو پیار کرتے ہیں، حسن حسین کو پیار کرتے ہیں، پھر اپنی بیویوں کو بلا کر ان کو نصیحت کرتے ہیں۔ پھر آخری لمحات، عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہے، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، اے عائشہ، وہ یہودیہ جس نے خیبر کے دن مجھے زہر والا گوشت کھلایا تھا، وہ زہر آج محمد کے جسم میں اس کی رگوں کو کاٹ رہا۔ اللہ لعنت کرے یہودیوں پر، انہوں نے ہمارے نبی کو بھی زہر دیا، اور آج تک فلسطین کے اندر ہمارے مسلمان بچوں کو قتل کرتے ہیں۔ اللہ تو یہودیوں پہ اپنا غضب اتار، عیسائیوں پہ غضب اتار، جو یہود و نصارہ کے دوست ہیں، اللہ ان کو دنیا میں برباد کرنا، ان کو آخرت میں برباد کرنا، ان ظالموں نے ہمارے نبی کو زہر دے کر مارا۔ فرماتے ہیں عائشہ، وہ زہر جو یہودیہ نے کھلایا تھا، آج میرے جسم کے اندر وہ زہر اثر کر رہا ہے، میرے کلیجے کو کاٹ رہا ہے۔ عائشہ فرماتی ہے رضی اللہ تعالی عنہا، نبی کا سر میرے سینے سے لگا ہوا، کہتی ہے نبی کا سر میرے سینے سے لگا ہوا،
عائشہ کو گالیاں دینے والوں، عائشہ پر الزام لگانے والوں، عائشہ کی توہین کرنے والوں، عائشہ پر لعنت کرنے والوں، محمد کریم دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں، نبی کا نبوت والا سر مبارک عائشہ کی چھاتی سے لگا ہوا ہے، سر نبی کا، گود عائشہ کی، موت نبی کی، گھر عائشہ کا۔ فرماتی ہیں عائشہ، نبی کا سر میرے ساتھ لگا ہوا، باری بھی میری، گھر بھی میرا، اور آخری لمحات میں میرا لعاب دہن رسول اللہ کے لعاب دہن سے مکس بھی ہو گیا۔ ابو عبد الرحمن داخل ہوئے، عبد الرحمن کے ہاتھ میں مسواک تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے محبت بھری نظر سے اس مسواک کو دیکھا، حضرت عائشہ سمجھ گئی اللہ کے نبی کا مسواک کرنے کو جی چاہتا ہے۔ مسواک لے کر ہمارے پیارے حبیب جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ مبارک میں دیا۔ نبی بیماری کی وجہ سے اتنے کمزور کہ نبی کے دانت اس مسواک کو چبا بھی نہ سکے۔ وہ کیسے مشکل کشا ہو سکتا ہے؟ وہ کیسے حاجت روا ہو سکتا ہے؟ وہ کیسے بگڑی بنا سکتا ہے جو زندگی کے اندر مسواک کو اپنے دانتوں سے چبا نہیں سکتا؟ مشکل کشا بھی اللہ، حاجت روا بھی اللہ، بگڑی بنانے والا بھی اللہ۔ عائشہ فرماتی ہے، جب میں نے دیکھا نبی مسواک نہیں چبا سکے، میں نے مسواک کو اپنے منہ میں لیا، چبایا اور چبا کر کے رسول اللہ کے منہ میں دیا، میرے منہ کا چبا ہوا مسواک محمد کے منہ میں گیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ آپ اپنا ہاتھ ٹھنڈے پانی کے اندر ڈالتے ہیں، موت کی تکلیف ہے، موت کے لمحات ہیں، ٹھنڈے پانی میں ہاتھ ڈالتے ہیں، پھر ہاتھ کو نکال کے اپنے چہرے انور پہ پھیر لیتے ہیں اور زبان اقدس ہلتی ہے رسول اللہ کی، فرماتے ہیں لا الہ الا اللہ، ان للموت سکرات، ان للموت سکرات۔ موت کی گھاٹی ہے، موت کا وقت ہے، موت کا وعدہ ہے، موت کی تکلیف ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیوی عائشہ فرماتی ہے، جتنی موت کی تکلیف میں نے رسول اللہ پر دیکھی، اتنی تکلیف میں نے اور کسی پر نہیں دیکھی۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آسمان سے فرشتے اتر آتے ہیں نبی کو اس دنیا سے جنت الفردوس کے اندر منتقل کرنے کے لیے۔ نبی کا جنت میں وہ مقام، وہ مقام، اللہ کے نبی فرماتے ہیں، آذان کے بعد اس مقام کے لیے میرے لیے دعا کیا کرو، جنت کا سب سے اعلی مقام، مجھے امید ہے اللہ وہ مقام مجھے ہی عطا کرے گا، مقام وسیلہ، میرے لیے دعا کیا کرو۔ اور جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لیے یہ دعا کرتا ہے، آزان کے بعد وہ کلمات کہتا ہے جو رسول اللہ نے سکھائے، وہ اللہ کے نبی کی سنت پہ چلتا ہے، اور جو اس کی بجائے میڈ ان انڈیا پاکستان جملے کہتا ہے، وہ رسول اللہ کے طریقے پہ نہیں ہے، وہ اپنے مولویوں کے بنائے ہوئے طریقے پہ ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم زبان مبارک ہلتی ہے، عائشہ فرماتی ہے، میں اپنے کان کو نبی کے قریب کرتی ہوں، اللہ کے نبی اپنی زبان سے ارشاد فرماتے ہیں، مَا الَّذِينَ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ، اللہم اغفر لی، اللہم ارحمنی، اللہم الحقنی بالرفیق الاعلا۔ یہ الفاظ اللہ کے نبی کی زبان مبارک سے نکلتے ہیں، آپ تین مرتبہ یہ جملے کہتے ہیں، آپ کا اٹھا ہوا ہاتھ زمین کی طرف آتا ہے، عائشہ فرماتی ہے، میں سمجھ جاتی ہوں کہ دنیا کی سب سے پاکیزہ روح اس دنیا سے نکل چکی ہے، یہ پیارا دل جو دھڑکا کرتا تھا اب خاموش ہو چکا ہے، نبی کے سانس ٹوٹ گئے اور نبی فوت ہو گئے، اس دنیا سے اگلے جہان کے لیے روانہ ہو گئے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔ صحابہ کو یہ خبر ملتی ہے، مدینے پہ اندھیرے چھا جاتے ہیں، عمر تلوار نکال کر کہتے ہیں، من یہ اعلان سن لو، جس نے یہ کہا کہ رسول فوت ہو گئے میں اس کی گردن کو کاٹ ڈالوں گا۔ عمر تلوار نکالتے ہیں، بلال مدینہ چھوڑ جاتے ہیں، عثمان بے ہوش ہو کے گر جاتے ہیں،
کسی کو یقین ہی نہیں آتا کہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہو گئے. عمر کہتے ہیں نہیں میرا نبی نہیں مرا، یہ تو صرف اللہ سے ملاقات کرنے کے لیے گئے، واپس آ جائیں گے. نبی کو دفن کر دیا جاتا ہے، فاطمہ کو اطلاع ملتی ہے، فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آواز لگاتی ہے وا ابتا اجاب ربن دعا، میرے بابا اللہ نے بلایا اور تو اللہ کے لیے اللہ کے پاس چلا گیا. وا ابتا جنت الفردوس مأوا، بابا تیرا ٹھکانہ تو جنت الفردوس بن گیا. انس سے پوچھتی ہے انس تم وہ دل اور وہ جگر تمہارے پاس کہاں سے آیا کہ تم نے اپنے ہاتھوں سے رسول اللہ کے جسم پہ مٹی ڈال. انس کہتے ہیں فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ ہم اللہ کے نبی کے پیارے جسم پر مٹی اپنی خوشی سے نہیں ڈال رہے تھے، بلکہ شریعت نے ہمیں پابند کیا ہوا تھا. ہم تو وہ عمل کر رہے تھے، ہم تو وہ عمل کر رہے تھے جس کا حکم شریعت نے دیا. صحابہ پر نبی کی موت کی خبر ایسے بجلیاں توڑتی ہے. عمر اتنا بہادر عمر بے قابو ہو جاتے ہیں، تلوار نکال لیتے ہیں. جس نے کہا نبی مر گئے میں گردن کاٹ دوں گا، اس وقت امت کا سہارا دینے کے لیے صرف ایک ہستی باقی بچتی ہے. کائنات میں تمام نبیوں کے بعد دنیا کی افضل ترین ہستی وہ ابو بکر صدیق کی ذات ہے. ابو بکر آتے ہیں، حجرہ عائشہ میں داخل ہوتے ہیں، نبی پاک کے مبارک چہرے سے چادر کو اٹھاتے ہیں، آنکھیں آنسو بہاتی ہیں اور کہتے ہیں اللہ کے نبی جو موت آپ کی قسمت میں تھی وہ آ چکی ہے، اللہ پر دو موتیں کبھی اکٹھی نہیں کرے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے کو چوم کر کہتے ہیں وا نبیا وا صفیہ وا خلیلہ مات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اعلان کرتے ہیں نبی کے بارے میں موت کے لفظ استعمال کرنے والوں کو گستاخ رسول کہنے والے گستاخ ہو. ابو بکر کہہ رہے ہیں مات رسول اللہ، عائشہ کہہ رہی ہے مات رسول اللہ. ماتا کے لفظ عائشہ کی زبان سے، ابو بکر کی زبان سے اور خود قرآن حکیم کی آیات سے. مسجد نبوی میں آتے ہیں، صحابہ کو دیکھتے ہیں جو غم کے اندر ڈوبے ہوئے، عمر کو دیکھتے ہیں تلوار نکال کر کھڑے ہیں، کہتے ہیں اجلس یا عمر، عمر بیٹھ جاؤ. پہلا خطبہ ارشاد دیا، سنیے ذرا صدیق کا خطبہ. آواز لگاتے ہیں من کان یعبد منکم محمد فان محمد قد مات، تم میں سے جو محمد کی پوجا کرتا تھا، جو محمد کا مشکل کشا، حاجت روا، بگڑی بنانے والا، اولاد دینے والا، کشتیاں پار لگانے والا، مدد کرنے والا سمجھتا تھا، فان محمد قد مات، پھر سن لو تمہارا مشکل کشا مر چکا، تمہارے نبی مر چکے ہیں، تمہارے نبی پہ موت آ چکی ہے. وَمَن كَانَ يَعْبُدُ اللَّهَ، اور جو اللہ کی عبادت کرتا تھا، مشکل کشا، حاجت روا، غوث آدم، بگڑی بنانے والا، رزق دینے والا، اولاد دینے والا، صحت دینے والا، شفا دینے والا، رزق دینے والا، اللہ کو سمجھتا تھا، فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ، اللہ وہ رب ہے جس کو موت. یہ آواز لگا کے قرآن کی آیات کی تلاوت کرتے ہیں وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افئن مات. او لوگو، محمد کریم اللہ کے رسولوں میں سے ایک رسول تھے، موت آئی اور مر گئے، یہ مر جائیں یا شہید ہو جائیں کیا تم دین اسلام سے پھر جاؤ گے؟ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں لوگ ان آیات کو بھول چکے تھے، جب ابو بکر نے یہ آیات پڑھی تو ہر انسان کی زبان پہ قرآن کی یہی آیات تھی. عمر نے جب یہ آیات سنی رضی اللہ عنہ ورضا، عمر کی ٹانگیں عمر کے جسم کے بوجھ کو نہ سنبھال سکی اور وہ زمین پہ گر گئے. انہیں یقین ہو گیا کہ محمد کریم فوت ہو گئے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن یاد کیجئے، نبی کے جسم مبارک
اس دنیا کو چھوڑ کر جنتوں کے اندر روانہ ہو گیا. آپ کی روح مبارک جنت میں, لیکن نبی کی سیرت, نبی کی زندگی, نبی کی خوشبو ہمارے ساتھ ہماری زندگی کے ایک ایک عمل میں ہے. جو نبی جیسا حج کرتا ہے نبی کی سیرت اس کے ساتھ ہے, جس کا چہرہ نبوی ہے نبی کی سیرت اس کے ساتھ ہے, جس کی نماز محمدی ہے نبی کی سیرت اس کے ساتھ ہے, جس کا نکاح محمدی ہے نبی کی سیرت اس کے ساتھ ہے, جس کی تجارت محمدی ہے نبی کی سیرت اس کے ساتھ ہے, جس کا جہاد محمدی ہے نبی کی سیرت اس کے ساتھ ہے. نبی زندگی کے اعمال ایک ایک اعمال ہمیں اپنے پاس سے سکھا کر گئے, اللہ کی شریعت بتا کر گئے. جو اس پہ چلتا ہے وہ یوں سمجھے وہ محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پر عمل کر رہا ہے صلی اللہ علیہ وسلم. لیکن افسوس وہ دن جو مدینہ کا سب سے تاریک دن تھا, وہ دن جس کے بعد فاطمہ نہ مسکرائی, وہ دن بلال مدینہ چھوڑ گئے, عمر نے تلوار نکالی, وہ دن جس کو اہل مدینہ سب سے اندھیروں والا دن کہتے ہیں, آج مولویوں نے اپنے پیٹ کی جہنم کو بھرنے کے لیے اس دن کو جشن عید میلاد النبی کا دن کہلا دیا. نبی کے صحابہ پریشان, انڈیا پاکستان کے مولوی خوشیوں کے اندر نہال, ادھر غم ہے ادھر خوشی ہے, ادھر حسن حسین نانا نانا کہہ رہے ہیں, ادھر فاطمہ وابتا وابتا کہہ رہی ہے, اور ادھر 12 ربیع الاول کو جلوس ہے, بھنگڑے ہیں, ڈھول ہیں, چمٹے ہیں, گانے ہیں, باجے ہیں, عورتیں بھڑکیلے لباس پہن کے بازار میں ہیں, مولوی بھی ناچ رہا ہے, عوام بھی ناچ رہی ہے. تمہاری شادی ہو اور باپ مر جائے, ڈھول پیٹو گے, گانے گاؤ گے, لڈو بانٹو گے, خوشیاں مناؤ گے؟ آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم فوت ہوئے, آج فاطمہ کا بابا مرا ہے, آج حسنین کا نانا مرا ہے, آج بلال کا آقا مرا ہے. ظالمو, تم نے اسی دن کو خوشی منانے کے لیے رکھا؟ یہ دن صحابہ پر اندھیرے لے کر آیا, غم لے کر آیا, دکھ لے کر آیا. صحابہ بکھر گئے, ارے مرتد ہو گئے, لوگوں نے زکات دینے سے انکار کیا, فطروں کے دروازے کھلے, لوگ نبی کی مجلسوں کو یاد کر کے بلکنے لگے. اور آج ہم کلمہ پڑھ کے 12 ربیع الاول کو گدھوں کے اوپر, کھوتیوں کے اوپر چڑھ کے جلوس مناتے ہیں. یہ محبت رسول ہے؟ یہ دشمنی ہے رسول اللہ سے؟ جن چیزوں کو رسول حرام کر کے گئے, ہم نے اسی رسول کے نام پہ ان چیزوں کو حلال کر لیا؟ نبی نے سانس کو حرام کیا, نبی نے ڈھول پیٹنے سے منع کیا, گانے گانے سے منع کیا, خوشبو لگا کے بے پردہ عورتوں کے گھروں سے باہر نکلنے سے منع کیا. ہم نے جشن میلاد کے نام پہ وہ سارے کام حلال کر لیے. لوگو, تمہارے رسول تو فوت ہو گئے, اس دنیا کو چھوڑ کے ہمارے آقا تو اللہ کے پاس چلے گئے. میری اور آپ کی ذمہ داری کیا ہے؟ میرے اور آپ کے ذمہ کام کیا بچا ہے؟ زیادہ سے زیادہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود پڑھا کرو. تم میرے نبی پہ ایک مرتبہ درود پڑھو گے, رب 10 مرتبہ تم پہ اپنی رحمتیں اتارے گا. میرا اور آپ کا کام نبی کا نام آئے انگوٹھے چومنا دین نہیں, یہ میڈ ان انڈیا پاکستان مسئلہ ہے. نبی کا نام آئے کہو صلی اللہ علیہ وسلم, پہلی ذمہ داری میری اور آپ کی. نبی کا نام آئے تو درود پڑھیں. کائنات میں, یاد کرنا میرے جملے, کائنات میں کوئی ڈائیلاگ نہیں ہے, جذباتی باتیں نہیں ہیں, حقیقت کا کلام کر رہا ہوں. کائنات میں, پوری کائنات سے بڑھ کر محبت کی جائے تو محمد الرسول اللہ سے. مخلوق میں اتنی محبت کسی اور سے کی جا سکتی؟ ساری محبتوں کے لائق اللہ کے بعد سب سے زیادہ محبت کی جائے تو محمد الرسول اللہ سے. اب بتاؤ, ناراض نہ ہونا, ہو جاؤ تو تم سے چندے لینے کے لیے کھڑا نہیں ہوا, قربانی کی کھالیں مانگنے کے لیے کھڑا نہیں ہوا. بتاؤ, غور کرو, کیا آپ کو اور مجھ کو اللہ کے رسول سے کائنات میں سب سے زیادہ پیار ہے؟
کوئی ہے انکاری؟ ہاتھ کھڑا کیجئے جو کہتے ہیں ہمیں سب سے زیادہ پیار ہے، سب سے زیادہ پیار ہے. سوچئے، اپنے چہروں پہ ہاتھ پھیریے. یہودیوں نے میرے نبی کو زہر دیا، یہودیہ نے میرے نبی کو زہر دیا، جس زہر نے نبی کے کلیجے کو کاٹا. داڑھی شیو کرنا یہودیوں کی سنت ہے یا نہیں؟ بولو ہے. جن کے چہروں پہ داڑھی نہیں ہے ذرا غور کریں، کیا وہ کائنات میں سب سے زیادہ پیار رسول اللہ سے کرتے ہیں؟ کتنے وہ خوش نصیب ہیں جو آج کی ہماری گفتگو سننے کے بعد اللہ سے عہد کریں، مجھ سے نہیں، اللہ سے عہد کریں کہ آج کے بعد محمد کریم کی سنت کو شیو کر کے گندگی میں نہیں پھینکوں گا، اپنے چہرے کو محمدی بناؤں گا. کتنے ماشاءاللہ کھڑے ہو کر ہاتھ بلند کریں جو کہتے ہیں آج کے بعد ہم داڑھی شیو نہیں کریں گے. ماشاءاللہ کھڑے ہو جائیں، کھڑے ہو جائیں، ماشاءاللہ کھڑے ہو جائیں، آپ بھی کھڑے ہو جائیں، آپ بھی کھڑے ہو جائیں. جی جی ماشاءاللہ، جن کی ہے وہ نیچے بیٹھ رہے، جن کی نہیں ہے اور کون ہیں جو آج سے عہد کرتے ہیں کہ زندگی کے ہر مسئلے کے اندر، جزاک اللہ، ماشاءاللہ، بیٹھ جاؤ، زندگی کے ہر مسئلے میں سب سے زیادہ محبت رسول اللہ سے. اگر بیوی رسول کے خلاف بات کہے گی، بیوی کو ٹھوکر مار دوں گا. اگر ماں رسول کے خلاف بات کہے گی، ماں کی بات کو ٹھکرا دوں گا. باپ رسول کے خلاف کہے گا، باپ کی بات کو چھوڑ دوں گا. کائنات میں ہر بندے کی بات کو ٹھوکر ماری جا سکتی ہے، محمد سے دامن توڑا نہیں جا سکتا صلی اللہ علیہ وسلم. محبت، ربی تو چلے گئے، رسول تو فوت ہو گئے، رسول تو ہماری دنیا سے چلے گئے جنتوں میں، لیکن نبی کی دعوت تو زندہ ہے، لا الہ الا اللہ کی دعوت تو زندہ ہے. جس دعوت کے لیے رسول کا خون گرا، جس لا الہ الا اللہ کی دعوت کے لیے نبی کے گلے میں پھندا ڈالا گیا، کپڑا ڈال کے لپیٹا گیا، نبی کی آنکھیں ابل پڑی. ابو بکر نے آ کر کہا، اس کو مارتے ہو جس کا جرم یہ ہے، وہ کہتا ہے ربی اللہ. ظالموں نے رسول اللہ کو چھوڑ کر ابو بکر کو مارنا شروع کر دیا، جس دعوت کے بدلے میں نبی کو طائف میں پتھر پڑے، جس لا الہ الا اللہ کی دعوت کے بدلے میں نبی کے دندان شہید ہوئے، ماتھا زخمی ہوا، احد کے میدان میں گڑے میں گرے، نبی کے چچا کے ٹکڑے ہوئے، نبی کی بیٹیوں کو طلاق ملی، وہ لا الہ الا اللہ تو زندہ ہے، نبی فوت ہو گئے. آپ کی اور میری ذمہ داری، جہاں نبی کا پسینہ گرا تھا وہاں پہ اپنا خون بہانے کا عہد کرو، عہد کرو، توحید کی دعوت کو سیکھو، اس دعوت کو سکھاؤ. زندگی بڑی تھوڑی ہے، کوئی پتہ نہیں اس مجلس سے اٹھنا مجھے آپ کو نصیب بھی ہوتا ہے یا نہیں، گھروں میں جانا نصیب بھی ہوتا ہے یا نہیں، یہ زندگی تھوڑی ہے. رسول کی دعوت کو اپنا شعار بناؤ، توحید کی دعوت کو زندگی کا مقصد بناؤ. نبی کی وفات کے بعد صحابہ نے جس طرح اس دین کی خدمت کی اور جنت کی راہ لی، اس دین کی خدمت میں لگ جاؤ. زیادہ نہیں، کسی ایک اہل شرک کے ساتھ اپنا رشتہ جوڑ لو، اس کو دعوت توحید دینا شروع کر دو، اس کے پیچھے لگ جاؤ. ایک بندے کے بارے میں تو قیامت کے دن کہہ سکو، اللہ ایک تو میں تیرے نبی کے دین پہ چلا اور پھر میں نے اس بندے کو بھی تیرے دین کی دعوت دی. ایک بندے کے پیچھے لگ جاؤ، عہد کرو، اور اللہ کی قسم آپ کی اور میری دعوت سے اگر ایک آدمی توحید کے راستے پہ آ گیا، ایک زندگی آپ کی میزان میں ہوگی، ایک ساری زندگی اس کی بھی آپ کے ترازو میں ہوگی. رسول اللہ نے حضرت علی سے کہا تھا صلی اللہ علیہ وسلم، علی خیبر میں جنگ کے لیے جا رہے ہو، تیری دعوت سے ایک بندہ مسلمان ہو گیا سرخ قیمتی اونٹوں سے زیادہ بہتر ہے. سوچئے، سوچئے، میرے اس سوال کو اپنے دلوں پہ لکھ کر جائیے، بستر پہ لیٹتے ہوئے غور کیجئے، وہ کتنے اہل شرک ہیں، وہ کتنے قبروں کے پجاری ہیں، وہ کتنے جانوروں کے سامنے رکوع اور سجدے کرنے والے، غیر اللہ سے مدد مانگنے والے، غیر اللہ کی نظر و نیاز دینے والے، جن تک میں نے توحید کی بات پہنچائی ہے. پہنچائی ہے تو نبی سے محبت ہے، اور اگر نہیں پہنچائی
پھر اس سوال کا جواب بھی اپنے دل میں رکھو، جس دعوت کے لیے نبی کا خون گرتا رہا ہم نے اس دعوت کے لیے کیا محنت کی ہے؟ اللہ سے دعا ہے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اللہ ہماری خطاؤں کو معاف فرما، اللہ ہماری سیاہکاریوں کو معاف فرما، اللہ ہماری بد اعمالیوں کو معاف فرما، اللہ ہمیں توحید کا سچا اور سچا فہم عطا فرما، اللہ ہمیں حق کو حق جان کر عمل کی توفیق عطا فرما، باطل کو باطل جان کر اس سے ہٹ جانے کی توفیق عطا فرما، زندہ رکھے ایمان کی حالت میں، موت دے ایمان کی حالت میں، اللہ تو ہمیں اس حال میں اپنے پاس بلانا، اے ہمارے اللہ، ہمارے داتا، ہمارے غوث اعظم، ہمارے بری کرنے والے، بگڑی بنانے والے، رزق دینے والے، شفا دینے والے، ہماری خالی جھولیوں کو بھرنے والے، اس حال میں اپنے پاس بلانا، ربا تو ہم سے راضی ہو، ہم تجھ سے راضی ہو، ادھر ہماری موت واقع ہو رہی ہو، ادھر ہماری روح جسم سے نکل رہی ہو، ادھر جنت کے فرشتے جنت کے لبادوں میں اس روح کو لینے کے لیے آ رہے ہو۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم۔